कभी रात को खुले आसमान के नीचे खड़े होकर इन गिनत सितारों को देखते हुए ये ख्याल आया है कि ये सब आखिर है क्या? जी बिल्कुल, ये एक बहुत गहरा सवाल है जो कभी न कभी जहन में जरूर आता है। मतलब क्या हम, ये जमीन और ये पूरी कायनात महज एक ब्लाइंड कॉस्मिक एक्सीडेंट का नतीजा है, या फिर इस सब के पीछे कोई बहुत बड़ा मास्टर प्लान मौजूद है? और यही वो बुनियादी सवाल है जिसे हम आज के इस तफसीली जायजे में एक्सप्लोर करेंगे। हमारे पास जो सोर्सेस है ना, खास तौर पर द फाइन ट्यूनिंग आर्ग्यूमेंट, कॉस्मिक डिजाइन एंड डिवाइन विजडम वाला स्क्रिप्ट, वो इसी राज को समझने की कोशिश करता है। बिल्कुल, और हमारा आज का मिशन भी यही है कि हम फिजिक्स के मुश्किल तरीन कवानीन से लेकर कुरानी हवालों तक हर चीज का बिल्कुल गैर जानिबदाराना और गहरा तज्जिया करें। और यहाँ ये वाज़े करना ज़रूरी है कि हमारा मकसद कोई साइड लेना नहीं है। हम सिर्फ ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो साइंस और फलसफे का मिलाप है, ये सोर्सेस के मुताबिक हमें क्या बताता है। हाँ, ताकि सुनने वाले खुद अंदाजा लगा सकें कि कायनात की तख्लीक का ये राज किस कदर हैरान कुन है। जी, हम फिजिक्स के इन मादी हकायक को डीकंस्ट्रक्ट करेंगे जो दरअसल एक बहुत बड़ी बहस की बुनियाद बन रहे हैं। चलें इसको तफसील से समझते हैं। आज के मवाद का जो सबसे बुनियादी कॉन्सेप्ट है वो है फाइन ट्यूनिंग, यानी कायनात का इंतहाई नाजुक तवाजुन। हाँ, आमतौर पर जब नेचर को देखा जाए तो लगता है कि बस सब कुछ खुद ब खुद चल रहा है, लेकिन फिजिक्स बताती है कि इस कायनात के कुछ मखसूस कवानीन हैं, कुछ कॉन्स्टेंट्स हैं जिनकी वैल्यूज बिल्कुल फिक्स्ड हैं। बिल्कुल, और ये कवानीन जिंदगी के लिए किस कदर लाजमी है, ये जानकर वाकई हैरत होती है। सोर्सेज में खास तौर पर कुछ फोर्सेस का जिक्र किया गया है, जैसे कशिश सकल यानी ग्रेविटी। हाँ, ग्रेविटी सबसे वाज़ेह मिसाल है। उसके अलावा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स और कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट। आर्गुमेंट ये है कि ये फोर्सेस एक खास और इंतहाई प्रिसाइज मिकदार पर सेट है। यहाँ सबसे हैरान कुन बात यह है कि ये वैल्यूज कितनी सेंसिटिव हैं। स्क्रिप्ट के मुताबिक अगर इन कवानीन या फोर्सेस की मिकदार में जरा सी भी तब्दीली आ जाए, जरा सी मतलब बाल बराबर भी? हाँ, बाल की चौड़ाई के करोड़ों हिस्से के बराबर भी, तो जिंदगी तो दूर की बात है, खुद कायनात का वजूद भी बाकी ना रहे। वाकई? बिल्कुल, ग्रेविटी को ही ले लें, अगर इसमें मामूली सा भी इजाफा हो जाता तो बिग बैंग के फौरन बाद कायनात फैलने के बजाय अपने ही बोझ तले वापस कोलैप्स कर जाती। और अगर थोड़ी सी भी कम होती तो कायनात इतनी तेजी से फैलती कि सितारे और गैलेक्सियां कभी बन ही ना पाते। सब कुछ गैस बनकर उड़ जाता। सही कहा आपने। कोई सितारे नहीं होते तो कार्बन बेस्ड लाइफ कहाँ से आनी थी? और सिर्फ ग्रेविटी नहीं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की मिसाल भी इतनी ही माइंड ब्लोइंग है। ये वही फोर्स है ना जो एटम के न्यूक्लियस को जोड़ कर रखती है? जी हाँ, अगर ये फोर्स मौजूदा मिकदार से सिर्फ 2% ज्यादा होती तो कायनात में हाइड्रोजन के अलावा कोई और एलिमेंट बन ही ना पाता। और पानी के बगैर तो जिंदगी का तसव्वुर ही मुहाल है। बिल्कुल, और अगर ये फोर्स 5% कम होती तो कोई भारी एलिमेंट वजूद में ना आता। हम इंसान जो कार्बन से बने हैं, हमारा वजूद इन कांस्टेंट्स की परफेक्ट वैल्यू के बगैर नामुमकिन था। इस तसव्वुर को आसान बनाने के लिए सोर्सेज में एक बड़ी जबरदस्त रोजमर्रा की मिसाल दी गई है। वो ट्रेन वाली एनालॉजी। हाँ, जरा तसव्वुर करें कि एक तेज रफ्तार हिचकोले खाती हुई ट्रेन चल रही है और इस ट्रेन के अंदर एक सुई की नोक के ऊपर पेंसिल को सीधा खड़ा करके मुतवाजन रखने की कोशिश की जा रही है, जो कि बज़ाहिर बिल्कुल नामुमकिन और एब्सर्ड लगता है। बिल्कुल, लेकिन सोर्सेज बताते हैं कि कायनात का तवाजुन, खास तौर पर कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट का तवाजुन, बिल्कुल ऐसा ही है, बल्कि इससे भी ज्यादा बारीक है। हाँ, कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट का जो मार्जिन बताया गया है वो 10 की ताकत 120 में 1 हिस्से के बराबर है। ये नंबर इतना बड़ा है कि दिमाग इसे प्रोसेस ही नहीं कर सकता। तो फिर साइंसदान इस हैरानकुन तवाजुन के बारे में क्या कहते हैं? मतलब क्या ये सब इत्तेफाक हो सकता है? स्क्रिप्ट के हवाले से अगर देखा जाए तो बहुत से तबियातदान ये मानते हैं कि कायनात का यूं वजूद में आना इत्तेफाक हो सकता है। लेकिन उसका इम्कान बहुत कम होगा। जी, इसकी प्रोबेबिलिटी इंतहाई कम है। रियाजी के हिसाब से उसे सिफर ही कंसिडर किया जाता है। तो फिर इस कम इम्कान वाले इत्तेफाक को साबित करने के लिए साइंसदान क्या दलील देते हैं? क्योंकि वो इतनी जल्दी हार तो नहीं मानते। बिल्कुल नहीं, वो इस मसले को हल करने के लिए मल्टीवर्स का नजरिया पेश करते हैं। मल्टीवर्स यानी बेशुमार कायनातें? हाँ,
ان کا ماننا ہے کہ شاید اربوں خربوں یا لامحدود کائناتیں موجود ہیں، اور امکانات کے قانون کے تحت ان میں سے کم از کم ایک کائنات تو ایسی بن ہی جائے گی جس میں فزکس کے قوانین اتفاق سے زندگی کے لیے پرفیکٹ ہوں۔ اور چونکہ ہم اس خوش قسمت کائنات میں پیدا ہو گئے ہیں، اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ یہ فائن ٹیونڈ ہے۔ صحیح، ملٹی ورس کی تھیوری اسی لیے پاپولر ہے تاکہ فائن ٹیوننگ کے جواب میں کسی ڈیزائنر کی ضرورت کو ختم کیا جا سکے۔ لیکن یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے۔ وہ کیا؟ اسکرپٹ یہ دلیل دیتا ہے کہ ملٹی ورس کا نظریہ بھی اس بحث کو ختم نہیں کرتا، کیونکہ سوال تو پھر بھی اپنی جگہ موجود رہتا ہے کہ خود ملٹی ورس کا آغاز کیسے ہوا۔ اچھا، یعنی اس کو بنانے والا میکینزم کہاں سے آیا؟ بالکل، اگر کوئی کاسمک جنریٹر لگاتار نئی کائناتیں بنا رہا ہے تو اس جنریٹر کے اپنے قوانین کہاں سے آئے؟ اس کو چلنے کے لیے بھی تو انتہائی پیچیدہ قوانین اور کانسٹنٹس کی ضرورت ہوگی۔ یعنی وہ تھیوری اصل سوال کا جواب دینے کے بجائے اسے ایک قدم پیچھے دھکیل دیتی ہے۔ ہم واپس وہیں آ جاتے ہیں کہ اس سب کا الٹیمیٹ اوریجن کیا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ملٹی ورس کا نظریہ ڈیزائنر کے سوال کو ختم نہیں کرتا۔ یہاں بات واقعی دلچسپ ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارا اسکرپٹ اب اس سائنسی الجھن سے نکل کر خالصتاً مذہبی اور قرآنی نقطہ نظر کی طرف جاتا ہے۔ جی، اور یہ دیکھنا بہت اہم ہے کہ سورسز کس طرح ان دونوں پہلوؤں کو آپس میں جوڑتے ہیں۔ بالکل، غیر جانبدار انداز میں اگر ہم اسکرپٹ کا وہ حصہ دیکھیں تو اس میں سورت الذاریات کی آیت 47 پیش کی گئی ہے۔ بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، جس کا مفہوم ہے کہ اور ہم نے آسمان کو اپنے دستے قدرت سے بنایا اور ہم ہی اسے وسعت دینے والے ہیں۔ ویڈیو بنانے والے کے مطابق یہ آیت اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ کائنات کو ایک خاص حکمت اور مقصد کے ساتھ پیدا کرتا ہے۔ اور اس کا جو آخری حصہ ہے کہ ہم اسے وسعت دینے والے ہیں، یہ تو سیدھا ماڈرن کاسمولوجی کے کائنات کے پھیلاؤ والے کانسیپٹ سے جا ملتا ہے۔ ہاں، جس کاسمولوجیکل کانسٹنٹ کی ہم بات کر رہے تھے جو پھیلاؤ کو کنٹرول کرتا ہے، اسکرپٹ اس کو براہ راست اس آیت سے لنک کرتا ہے۔ تو اسکرپٹ کا بنیادی استدلال یہ ہوا کہ کائنات کی ہر باریکی، وہ تمام سائنٹیفک کانسٹنٹس جن کا ہم نے پہلے ذکر کیا، دراصل اللہ کی مرضی اور اس کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ اگر ہم اس کو وسیع تر تناظر میں دیکھیں تو اسکرپٹ بتاتا ہے کہ فائن ٹیوننگ کا نظریہ ثابت کرتا ہے کہ ہر چیز اتفاق سے نہیں ہوتی۔ اس کے لیے ایک وجہ، ایک کاز اور ایک بنانے والے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جی، اور فلسفی اور الہیات دونوں اس بات پر متفق ہے کہ کسی بھی قسم کے ڈیزائن اس کے وجود کی اصل وجہ کو ظاہر کرتا ہے۔ جیسے اگر آپ کو زمین پر ایک پیچیدہ گھڑی پڑی ملے تو آپ یہ نہیں سوچیں گے کہ یہ خود بخود بن گئی ہے، آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے۔ بالکل۔ تو جس طرح ایک گھڑی اپنے بنانے والے کی ذہانت کو ظاہر کرتی ہے، اسی طرح کائنات کی یہ فائن ٹیوننگ ایک زبردست ڈیزائنر کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یعنی سورسز کے مطابق سائنس اور مذہب کے درمیان کوئی لڑائی نہیں ہے۔ نہیں، اسکرپٹ کے اس اہم نتیجے پر روشنی ڈالنا ضروری ہے کہ سائنس اور وحی دونوں کائنات کی باریکیوں کو بیان کرتے ہیں، اور یہ ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے۔ سائنس بتاتی ہے کہ کائنات ایک پرفیکٹلی ٹیونڈ مشین ہے، اور مذہب اس مشین کے بنانے والے سے ملواتا ہے۔ دونوں بظاہر مختلف زبانیں بول رہے ہیں مگر ایک ہی حقیقت کو بیان کر رہے ہیں۔ بالکل، اور اسکرپٹ اسی آہنگی کو ہائی لائٹ کرتا ہے۔ تو چلے آج کے اس تفصیلی جائزے کو سمیٹتے ہیں۔ آج ہم نے اسکرپٹ کی مدد سے جانا کہ کشش ثقل اور نیوکلیئر فورسز کے انتہائی باریک توازن سے لے کر ملٹی ورس کی الجھنوں تک کیا کیا سائنسی حقائق موجود ہیں۔ اور پھر ہم نے قرآنی حوالوں اور فلسفیانہ دلائل کا بھی جائزہ لیا کہ اسکرپٹ کائنات کے مقصدی ہونے کا کیا استدلال پیش کرتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ بحث ان لوگوں کے لیے کیوں اہم ہے جو اسے سن رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی رات کو تارک آسمان کی طرف دیکھے گا تو یہ معلومات اسے سوچنے پر مجبور کریں گی کہ کیا یہ سب محض اندھے طبعی قانونوں کا نتیجہ ہے یا کسی عظیم الشان منصوبے کا حصہ۔ تو اس سب کا مطلب کیا ہے؟ اسکرپٹ کے مطابق کائنات ایک اتفاق نہیں بلکہ ایک مکمل اور بامقصد ڈیزائن ہے، ایک ماسٹر پیس ہے جس میں ہر چیز کو بڑی حکمت سے ترتیب دیا گیا ہے۔ بالکل۔ اور اب پروگرام کا اختتام ایک ایسے سوال پر کرتے ہیں جو اسکرپٹ میں تو نہیں ہے لیکن اسی بحث سے نکلتا ہے۔ جی بتائیے۔ اگر واقعی یہ کائنات اتنی باریکی سے ترتیب دی گئی ہے تاکہ اس میں زندگی پنپ سکے، تو کیا ایسا ممکن ہے
کہ کائنات کو مکمل ہونے کے لیے شعور کی ضرورت تھی؟ شعور یعنی کانشیسنس؟ ہاں، کیا ہم انسان دراصل خود کائنات کا وہ حصہ ہیں جو اس نے اپنے آپ کو دیکھنے اور سمجھنے کے لیے تخلیق کیا ہے؟ یہ تو واقعی ایک بہت گہرا پہلو ہے۔ یہ ایک ایسا سوال ہے جو کسی بھی انسان کے ذہن میں طویل عرصے تک گونجتا رہے گا۔ آج کی نشست یہیں ختم کرتے ہیں۔